बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है आप सब लोग खैर खैरियत से होंगे। भारत के अंदर पिछले 10 दिनों से एक ही जो तारीख़ है वो दोहराई जा रही है। हर तरफ खौफ का आलम है और जो हमारे पास गुज़िश्ता रोज़ के रिज़ल्ट आए हैं उसके मुताबिक 3,60,000 नए केसेस रजिस्टर्ड हुए हैं और इस तरह हर तीसरे दिन 1 मिलियन केसेस का इजाफ़ा हो रहा है भारत के अंदर और 3,293 जो अमवात हैं लेटेस्ट, जो कि सबसे ज़्यादा अमवात हैं अब तक की, वो रिकॉर्ड हुई हैं। और वहाँ पर एक तरह से लग ऐसे रहा है कि भारत जो है इस आफत के लिए बिल्कुल भी तैयार नहीं था और हॉस्पिटल और जो हेल्थ का सिस्टम है वो मुकम्मल तौर पे कोलैप्स कर गया है। जो पार्किंग्स और खेत और दूसरे मैदान जो हैं वो शमशान घाटों में तब्दील हो चुके हैं, जबकि जो टैक्सियां थीं वो एम्बुलेंसेस में तकसीम हो चुकी हैं। चिंची गाड़ियां, रक्शे जो हैं वो एम्बुलेंसेस में तब्दील हो चुके हैं। 4,000 बोगियां जो हैं वहाँ पर हॉस्पिटल में उनको कन्वर्ट कर दिया गया है, जबकि जो आज़ादी है वो खौफ के अंदर तब्दील हो चुकी है और हर तरफ एक खौफ का आलम है। कुछ स्टैट्स हैं मेरे पास जो आए हैं, मैं वो आपके साथ शेयर कर देता हूँ। इस वक्त जो लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन है उसके मुताबिक भारत के अंदर 1 स्क्वायर किलोमीटर के अंदर 300 पॉजिटिव जो कोरोना वायरस के केसेस हैं वो पाए जा रहे हैं, जबकि जो मोर्टेलिटी रेट है उसका किसी को भी अंदाज़ा नहीं है और इस हवाले से काफ़ी मुतज़ाद रिपोर्ट्स आ रही हैं। रियासत कहती है, फॉर एग्ज़ाम्पल उत्तर प्रदेश में कहा गया कि 68 अमवात हुई हैं 24 घंटे के अंदर कोरोना वायरस की वजह से, जबकि वहाँ का एक अखबार लिखता है कि सिर्फ दारुल हुकूमत लखनऊ के अंदर उस रियासत के 98 जो हैं वो जनाजे हो चुके हैं सिर्फ़ और सिर्फ कोरोना वायरस की वजह से। तो इस तरीके से बड़ा ही मुतज़ाद डेटा आ रहा है और कहा यह जा रहा है कि सिर्फ और सिर्फ सरकारी अस्पताल में आके जो दम तोड़ रहा है सिर्फ उसको रजिस्टर किया जा रहा है, जबकि जो देहातों में, गांव में और विलेजेस के अंदर जो लोग इससे कोरोना से जहां भाग हो रहे हैं उनको रजिस्टर्ड नहीं किया जा रहा, जिसकी वजह से जो इनका डेटा है वो अनरिलायबल हो चुका है। ऑक्सीजन की सप्लाई बदस्तूर जो है शॉर्टेज है, सप्लाईज़ आना शुरू हो गई हैं, मुख्तलिफ ममालिक सप्लाइयाँ भेज रहे हैं, लेकिन बात यह है कि 1 अरब 30 करोड़ की आबादी के इस मुल्क के अंदर कोई कितनी इमदाद भेज सकता है। आप अगर पूरी दुनिया की आबादी को उठा के देखें तो तकरीबन 23 से 25% जो आबादी है सिर्फ़ और सिर्फ भारत की है पूरी दुनिया की के हिसाब से अगर देखा जाए। तो कहा यह जा रहा है कि कितनी सप्लाईज़ आप दे देंगे, कितनी ज़्यादा आप मेडिकल इक्विपमेंट्स दे देंगे। हर रोज़ जो है एक सुपर स्प्रेडर की तरह जो वबा जो है यहाँ पे एक हॉटस्पॉट बन चुका है पूरी दुनिया के अंदर, जबकि एक नया लोकल वेरिएंट जिसका नाम B1617 है वो दरियाफ्त हुआ है, जो कि भारत का अपना कहा जा रहा है कि वो इंडियन वेरिएंट है कोरोना वायरस का। और उसके हवाले से अभी बहुत ज़्यादा तहकीक होना बाकी है कि ये जो वायरस है इसके ऊपर कौन कौन सी वैक्सीन असर करती है, कौन कौन सी मेडिसिन इसके ऊपर असर करती है, और यही नहीं कि ये कितना ज़्यादा ये उनके मुकाबले में लिथल है। और उसके साथ साथ ये भी देखा जा रहा है कि ये जितने भी वेरिएंट्स इस वक्त भारत के अंदर मौजूद हैं उन सबसे ज़्यादा तेज़ी के साथ ये ग्रोथ कर रहा है। इस वक्त वेबसाइट जब खोली गई भारत के अंदर के एक रियासत के अंदर कि आप अपने आप को कोरोना वायरस की वैक्सीन लगवाने के लिए अपने आप को रजिस्टर करवाएं, तो 1 घंटे के अंदर अंदर वो वेबसाइट क्रैश कर गई, क्योंकि लाखों की तादाद में लोग उसके ऊपर अपने रजिस्ट्रेशन के लिए पहुंच गए। इसके साथ साथ हमने देखा कि असम के अंदर 6.4 मैग्नीट्यूड का ज़लज़ला आया है, जिसके अंदर जो वहाँ का जो अस्पताल है वो भी डैमेज हो गया और बेचारे बेआसरा लोग जो हैं वो भागते फिर रहे थे और उनके पास कोई जगह नहीं थी और वो अपने मरीज़ों को घरों के अंदर शिफ्ट कर रहे थे। यही नहीं, एक तो हमने पहले ये देखा था कि बैरून मुल्क जाने के लिए चार्टर फ्लाइट्स की जा रही हैं, 10-10 गुना महंगे टिकट्स ख़रीदे जा रहे हैं, लेकिन अब एक नई बात जो हमारे सामने आई है कि लोग धड़ाधड़ प्राइवेट जेट कंपनीज़ को फ़ोन करके कह रहे हैं कि हमने अपने मरीज़ को एक रियासत से दूसरे रियासत में लेके जाना है, क्योंकि वहाँ पर एक बेड जो है
وہ اویلیبل ہے اور وہاں پہ ہم نے اپنے مریض کو شفٹ کرنا ہے، وہاں پہ آکسیجن اویلیبل ہے۔ آپ اندازہ لگائیں کہ ایک بیڈ اور آکسیجن کے لیے اپنے مریضوں کی ادویات کی اویلیبلٹی کے لیے جیٹ طیارے کروا کے پیشنٹس کو وہاں پہ شفٹ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، لیکن وہ کمپنی کہتی ہے کہ ہمارے تو جیٹ طیارے تو ہیں، لیکن ہم کسی بھی کرونا پیشنٹ کو ہم اس طریقے سے شفٹ نہیں کر سکتے۔ اور اس وقت جو دنیا کی سب سے بڑی جو ویکسینیشن کی کمپین ہے وہ بھارت کے اندر شروع کی گئی، لیکن اس کے باوجود اپنی آبادی اور اپنے حجم کی وجہ سے صرف 10% لوگوں کو ابھی تک ویکسین لگ سکی ہے۔ اور اس حوالے سے مودی کے اوپر بہت زیادہ ریاست کا کہا جا رہا ہے کہ سسٹم کولیپس کر چکا ہے، اور مودی نے بہت زیادہ ایک طرح سے قوم کو مس گائیڈ کیا ہے، لاپرواہی کا مظاہرہ کیا ہے۔ اور کہا یہ جاتا ہے کہ جی انہوں نے کمبھ کا میلہ کی اجازت دے دی جہاں پہ کروڑوں لوگ آئے، یہی نہیں الیکشن کمپین کے اندر وہ خود لاکھوں لوگوں کی ریلیوں سے جا کے خطاب کرتے رہے۔ پورے ملک کے اندر تمام فنکشنز کو اجازت دی گئی تھی، ایون کرکٹ کے شائقین تک کو اجازت دے دی گئی کہ جائیں اور جا کے وہ کرکٹ میچ دیکھیں۔ تو کہنا یہ تھا کہ لوگ غصے میں ہیں، اور وہ کہتے ہیں کہ مودی نے جتنی بھی سائنٹیفک جو وارننگز تھیں ان سب کو ہوا میں اڑا دیا، اور اس کی وجہ سے آج جو بھارت کے لوگ ہیں وہ اس کے اندر مبتلا ہیں، اس اذیت کے اندر مبتلا ہیں، جس کے اندر جو سٹیٹ ہے، جو سینٹرل گورنمنٹ ہے بھارت کی، مودی سرکار، اس کا بڑا اہم کردار ہے، جبکہ دوسری ویو کے لیے بالکل بھی تیاری نہیں کی گئی۔ اور ایک طرح سے اور اس کے اندر یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ پہلی ویو کے اندر تو بہت پہلے پتہ چل گیا تھا، چائنا کے اندر کام سٹارٹ ہو گیا تھا اور پہنچتے ٹائم لگا تھا، لیکن اس ویو کے اندر تو پتہ ہی نہیں لگا۔ لیکن بات سوال یہاں پہ یہ پیدا ہوتا ہے کہ پتہ کیوں نہیں لگا؟ ساری دنیا کے بارے میں پتہ چل رہا تھا کہ دوسری ویو کرونا کی آ رہی ہے، تمام ممالک میں آ چکی تھی، برطانیہ میں آ چکی تھی، امریکہ میں آ چکی تھی، پاکستان میں کافی عرصے سے آئی ہوئی ہے۔ تو یہ کہنا کہ جی یہ بہت زیادہ سڈن تھی، اچانک آئی ہے، اس کی وجہ سے تیاریاں کرنے کا موقع نہیں ملا، یہ بات انتہائی غلط ہے۔ اور بات یہ ہے کہ سسٹم کے خلاف لوگ جو ہیں وہ آوازیں اٹھا رہے ہیں۔ ایک شخص کی پریگننٹ بیوی جو ہے وہ 3 دن تک اس کو ٹیسٹوں کے چکر میں لگایا رکھا گیا، اور اس کے ساتھ جب اس کی بیوی کی ڈیتھ ہوئی تو اس بچے کی بھی ڈیتھ ہو گئی جو کہ اس ماں کے پیٹ میں تھا۔ اور اس کے علاوہ پوری آپ جا کے سوشل میڈیا پہ دیکھیں، بھرا پڑا ہے سب کچھ، اور وہاں پہ کوئی یہ کہہ رہا ہے کہ جے پور میں مجھے ایک بیڈ کی ضرورت ہے، اگر کسی کے کو پتہ ہو تو بتائیں۔ کوئی یہ کہہ رہا ہے کہ جی مجھے اتر پردیش کے اندر آکسیجن کی ضرورت ہے، اگر کہیں سے مل سکتی ہے تو مجھے بتائے۔ پورے کا پورا سوشل میڈیا انڈیا کے اندر ہم نے دیکھا ہے کہ اس طرح کے میسیجز سے بھرا پڑا ہے، جو کہ آن لائن ہیلپ حاصل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، لیکن جب ہیلپ ان تک پہنچتی ہے تو آگے سے جواب آتا ہے کہ وہ بیچارہ مریض تو ایڑیاں رگڑ کے اپنی جان دے چکا ہے اور معاملہ لیٹ ہو چکا ہے۔ ریمڈیسیویر انجیکشن مجھے اچھی طرح یاد ہے، وہ انجیکشن میں نے اپنے والد صاحب کو لگوایا تھا، اور فوری طور پہ ہمیں بھی کسی کو کہہ کہ وہ ملا تھا پاکستان کے اندر۔ 5,500 روپے کا انجیکشن ہے، 6 انجیکشن ہوتے ہیں، 2 فوری طور پہ لگتے ہیں، اس کے بعد 1 روزانہ لگتا ہے، تو وہ 30,000 روپے کے انجیکشن تھے، جبکہ انڈیا کے اندر اس انجیکشن کی جو قیمت ہے وہ 1,200 روپے ہے، اور وہ انجیکشن جو ہے وہاں پر 1,00,000 روپے سے زیادہ قیمت اس کی وہاں پہ ہو چکی ہے۔ کئی لوگوں کو ہم نے وہاں پہ دیکھا ہے کہ وہ بیچارے 1 یا 2 ڈوز لینے کے لیے اپنی ساری جمع پونجی لے کے جاتے ہیں، لیکن جو بلیک مارکیٹ ہے اس کے اندر اس کی قیمت اتنی زیادہ ہو چکی ہے کہ وہ بیچارے 1 یا 2 ڈوزیں لینے سے قاصر ہیں۔ اس طریقے سے یہ بلیک مارکیٹ وہاں پہ جاری ہے، اور اس کو کنٹرول نہیں کیا جا رہا۔ جبکہ پاکستان کی بات کی جائے تو بھارت کے جتنے بھی ہمسایہ ملک ہیں جن کے ساتھ بارڈر ملتے ہیں، وہ تمام ممالک ہائی الرٹ ہو چکے ہیں، اور انہوں نے ہنگامی بنیادوں پر تمام
وہ تمام کام کرنا شروع کر دیے ہیں جو کہ بھارت کو ایک دم سے فیس کرنا پڑے. آکسیجن کا بندوبست کیا جا رہا ہے, ہاسپٹلز بنائے جا رہے ہیں, اور اس کے علاوہ میڈیسنز کا ذخیرہ کیا جا رہا ہے. لیکن بات یہ ہے کہ جب آفت آتی ہے تو آپ نے دیکھا کہ کس طریقے سے بڑے بڑے ہیلتھ سسٹم اس طریقے سے کولیپس کر جاتے ہیں. اللہ تعالیٰ ہمیں اس مصیبت سے بچا کے رکھے اور ہمارے سب پیاروں کو اس آفت سے محفوظ رکھے. اس حوالے سے جو بھی لیٹسٹ انفارمیشن ہوگی انشاءاللہ ہم آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے. اندر تک اجازت دیجیے. اللہ حافظ.